وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. حضرت عبد الله بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کران کہ اس فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا ابن عباس القتلی الحصا اے ابن عباس یم سیفل کانفل چندانس اج کر مے خضر جمع فرمان حضرت عبداللہ ابن عباس مے کر مثلا الخضب یم کر مے چندانس اج کانفل جمع ہم کر پیش در خدمت اقدس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امہ پتن خط رسول رحم صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پہ سوار امتس کن ہوت تم کن پھل اور فرمو اما مثل ہاؤلا فرمو میں نے امتیو یتی سیک پھل ازو اموی سیت ازو تو رمے اموی سیت ازو تو رمے مگر دور اندیش پیغمبر اللہ تعالیٰ نے وحی سے سرفراز کر پیغمبر ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى امت پانی قبل از وقت ينوالن شرورا ينوالن فتنا ينوالن افرادو تفرید کے معاملات پر آگاہ کرن وال پیغمبر اخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ایاکم والغلو فانما اهلك من كان قبلكم الغلو في الدين امان امت یو چن دان اس سیک پھل لگ جو جمع راتن رمائی کرنے ویجے مگر خبردار ین ایم خود بڑی ین ایم خود باجی کانی لگ جو آت منز گر جنو گلو حد ڈل جنو گیا یوس حد اس میں تائی غدر متائن کر ایت حد اس منز رو جا یہ گئی اعتدار جوا یہ گئی اسلام جوا یہ گئی اتباع سنت جوا ایاکم والغلو خبردار ایم نیبر نیر جنو گیا یعنی امیک مطلب نش تک کن تل تو زندگی ہند حساب ابلیس سے پور کر اور نش چپنی کھور لائت ذلیل کرشان ات شاخص نشان ات آمت ابلیس حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اسماعیل علیہ السلام قربانی نش منع کر حضرت ابراہیم علیہ السلام لو تمس کانی ہو سیکی ہو اور سگو تمس ذلیل درس ہو رب اس آئے حضرت ابراہیم علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام یہ عادت کس طرح پسند کہ یہ تو یہ نوازن امت تمن تا جب نے مسعود یا سنت ابی کو ابراہیم تو اس باب سے بھی سنت بطور سنت آو یہ حج نسخ قرار دے مگر اتا حد متعین کر یہ چاندان سرس کشر حج اصلی ہی یہ چھات تہ لگا یہ چپنی کھور تہ لگا اور یہ بڑ کن تل یہ لگا امس ون وول ون حج صاحب امس وی سنت نخ کی ثہ لگ چپن ثہ لگ کن یہ شریعت شریعت سہ اور جذبہ دنیا مسلمان کیا مسلمان دنیا مز اگر قرآن و حدیث وچت عمل کران تیل روزن پریت جائے اعتدال مگر بد قسمتی دیکھا دیکھی من لکن وچت عمل کران اور یہ وجہ یہ بے اعتدالی بد اعتدالی سنت رشن انحراف بوئیس بنا یہ اور ونا بڑا سادگی سے چیکی سیشی امیشت کیا رشتہ اگر امس چپنی کھور ہو ذلیل گیس ٹھیک گیس گوج تک امہ قسم جواب یہ پن جذبات تسکیر کر حالانکہ شیطان سن اسوہن ام سس ات یس یہ عمل یہ کن نت کن جائے شیطان سند وسوس مگر یہ حق ولس ونان اعتدالس ونان ٹھیک ٹھیک واتی اور نتیجہ یہ روزان اسلام اعتدال عمل آو نش محروم گمراہی شکار گسان تیز فرمو رسول اکرم عقید مسئلہ نی بدعت مسئلہ نی یہ عملی مسئلہ اور عملی متعلق فرمو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم من قال قبلکم الغلو فی الدین میں نے امت یاو دینس منز یزو باز
گلو کرنے نشہ تکیز پتی بے امت گئے دین اسمز حد نیرنے سے حلاکت کی شکار گویا یہ لکھاں ارمی جمرات ویزکی رسول رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم سننا پانس خدر کیفی زانین سنیری حد اعتداد یہ بین امس خدر حلاکت ہوا ہے یہ بین امس خدر بربادی ہوا ہے